आखिरकार पाकिस्तानी निज़ाम इंसाफ ने कौमी उमंगों की तर्जुमानी की और 17 अक्टूबर की सुबह कसूर की नन्ही परी ज़ैनब के कातिल इमरान अली को तख्ता दार पर लटका दिया गया और यूं इस अलमनाक दास्तान का बाब खत्म हुआ जिसने पूरी कौम को कई हफ्तों तक गम में मुब्तला रखा। अपने वालिदैन की नन्ही शहजादी ज़ैनब के कातिल मलौन इमरान को किस तरह फांसी दी गई, सजाए मौत से कुछ देर कबल उसके जिस्म में क्या लर्जा खेज तब्दीली आ गई, वो सारा दिन क्या काम करता रहता, ये सब तफसीलात आज की वीडियो में आप तक पहुंचाएंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक द उर्दू टीचर के सब्सक्राइबर नहीं बने हुए तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके आप 23 लाख से जायद अफराद पर मुश्तमिल पाकिस्तान की सबसे बड़ी यूट्यूब कम्युनिटी का हिस्सा बन सकते हैं। सामाईन, सजाए मौत पाने वाले इमरान अली के बारे में जेल जराए का कहना यह है कि मौत से कबल मुजरिम के चेहरे पर मौत का खौफ साफ नुमाया था। मुजरिम को अक्सर औकात अपने बैरक में घिनौने फेल पर पछतावे के तहत रोते और बिलबिलाते हुए भी देखा गया था। इमरान अली को सेंट्रल जेल में आखिरी रात आम कैदियों की तरह ही खाना दिया गया और उसकी सख्त मॉनिटरिंग की गई ताकि कहीं वो अपने आप को कोई नुकसान न पहुंचा ले। इमरान अली ने इस बात का इजहार किया था कि वो अपनी आखिरी ख्वाहिश में ज़ैनब के वालिदैन से माफी की दरखास्त करना चाहता है। 17 अक्टूबर की सुबह तख्तादार पर लटकाने से कबल मुजरिम की 16 अक्टूबर को उसके वरसा से मुलाकात करवाई गई। मुलाकात दोपहर 12 बजे करवाई गई और मुजरिम से मुलाकात करने वालों में बहन, भाई और वालिदैन शामिल थे। इस हवाले से जेल इंतजामिया ने मुलजिम की वालिदा सलमा बीबी को खत लिख दिया था और वरसा को 50 से कम रिश्तेदारों को अलविदाई मुलाकात के लिए साथ लाने की इजाजत थी। इस खत में वरसा को हिदायत की गई थी कि सुबह 5:30 बजे एम्बुलेंस, कफन और चादर लेकर वो मैयत वसूल करने आ जाएं, जहां मुजरिम की मैयत का मेडिकल ऑफिसर मुआयना करने के बाद उस लाश को वरसा के हवाले कर देगा। 17 अक्टूबर को जब फांसी का वक्त हुआ तो कायदे और कानून के मुताबिक ड्यूटी मजिस्ट्रेट ने मुजरिम इमरान अली आखिरी ख्वाहिश दरियाफ्त की और उसका मुरवजा तरीकाकार के मुताबिक मेडिकल चेकअप भी किया गया। आपको बताते चले कि ये तरीकाकार पाकिस्तान में राइज उस कोड का हिस्सा है जिसके मुताबिक संगीन जुराइम के मुर्तकिब अफराद को फांसी के जरिए सजाए मौत दी जाती है। इस तरीकाकार के मुताबिक फांसी से एक रोज कबल मुजरिम का मेडिकल चेकअप किया जाता है, उसका वजन किया जाता है ताकि अंदाजा हो सके कि रस्सी कैसी और कितनी दरकार होगी जो उसके जिस्म के बोझ को बर्दाश्त कर सके। हर मुजरिम के वजन के मुताबिक रस्सी तैयार की जाती है और मुजरिम के वजन के बराबर एक बोरी में रेत भरकर उसे तख्तादार पर तजुर्बाती फांसी के अमल से गुजारा जाता है ताकि रस्सी की मजबूती का अंदाजा लगाया जा सके। फौरी मौत को यकीनी बनाने के लिए रस्सी की लंबाई बहुत अहमियत रखती है। रस्सी ज्यादा लंबी हो तो मुलजिम का सर तन से जुदा हो सकता है, लेकिन अगर रस्सी छोटी रह जाए तो मुजरिम की मौत दम घुटने से होगी, यानी इसमें बहुत वक्त लगेगा। एक अंदाजे के मुताबिक इस तरह दम घुटकर जान निकलने में तकरीबन 45 मिनट तक लग सकते हैं, यानी ये बहुत अजियतनाक मौत हो सकती है। इमरान अली को फांसी देने के लिए जो रस्सी इस्तेमाल की गई वो 3/4 इंच से लेकर 1.25 इंच तक मोटी थी। इसे फांसी से कबल गर्म पानी में उबाला गया और खूब खींच तान कर सख्त किया गया ताकि इसमें लचक और घुमाव खत्म हो जाए। गर्दन के करीब रस्सी में जो गिरा लगाई जानी थी उसे मोम और साबुन से खूब चिकना किया गया ताकि तख्ता खींचने के बाद वो फंदे को गर्दन के गिर्द अच्छी तरह कसने में मदद दे। फांसी से कबल कैदी के हाथ और टांगे दोनों बांध दिए गए, चेहरे को ढांप दिया गया और फिर फंदा गर्दन के गिर्द डालने के बाद गिरा को बाईं कान के करीब रखा गया। इस मौके पर जल्लाद के अलावा ड्यूटी मजिस्ट्रेट और जेल का डॉक्टर भी मौजूद था। फांसी का तयशुदा वक्त होने पर ड्यूटी मजिस्ट्रेट के इशारे पर जल्लाद ने मुजरिम के पैरों से तख्ता खींच लिया और यूं इमरान अली नीचे लटक गया। आमतौर पर मुजरिम के जिस्म का पूरा वजन गर्दन पर जोर डालता है जिससे गर्दन की हड्डी टूट जानी चाहिए, लेकिन ऐसा शाजो नादिर ही होता है कि मुजरिम गर्दन की हड्डी टूटने से मरा हो। ज्यादातर लोग दम घुटने से ही मरते हैं। मुजरिम की जान निकलने के बाद भी कुछ मिनट तक उसकी लाश को फंदे पर ही लटकाया गया ताकि अच्छी तरह तस्दीक कर ली जाए कि मुजरिम जिंदा नहीं रहा। उसके बाद कायदे और कानून को फॉलो करते हुए मेडिकल नुमाइंदे ने उसकी लाश का मुआयना किया और फिर मैयत को बाकायदा तौर पर वरसा के हवाले कर दिया गया। और यूं इस घिनौने और मकरूह फेल का इर्तिकाब करने वाला मलौन इमरान अली अपने अंजाम को पहुंच गया। ख्वातीन हज़रात, इससे कबल न सिर्फ मासूम ज़ैनब की वालिदा बल्कि पाकिस्तान अवाम की जानिब से भी ये मुतालबा किया गया था कि मुजरिम इमरान अली को सरेआम फांसी दी जाए ताकि ये दूसरे मुलजिमों और मुजरिमों के लिए इबरत का निशान बन सके। दिन ब दिन ये मुतालबा जोर पकड़ता गया और फिर पूरी कौम इस मुतालबे के हक में नजर आई। मगर यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज ये देखने को मिली कि पाकिस्तान का लिबरल तबका इस मुतालबे की मुखालफत करता था
اس کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ پاکستان میں سزائے موت دینے کے لیے جو پھانسی کا طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے وہ ظالمانہ ہے اور زمانہ جاہلیت سے تعلق رکھتا ہے اور پاکستان کا بیرونی دنیا میں اچھا امیج نہیں جاتا ہے۔ چنانچہ ان کا مطالبہ یہ تھا کہ تمام مجرموں کو سزائے موت معطل کر کے ان کی سزا کو عمر قید میں تبدیل کر دیا جائے۔ یہاں ہم آپ کی رائے لینا چاہیں گے، کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنے جواب سے ضرور آگاہ کیجیے کہ آپ کے خیال میں کیا عمران علی کو سر عام سزائے موت دی جانی چاہیے تھی، اسے پھانسی پر کسی چوک میں لٹکانا چاہیے تھا، یا آپ لبرل طبقے کی اس رائے کا احترام اور اس کی حمایت کرتے ہیں کہ پاکستان میں سزائے موت کو معطل کرنا چاہیے؟ بہرحال ہم آپ کی خواہش جو بھی ہو، پاکستان کے اداروں نے قانون کے مطابق عمل درآمد کرنا ہوتا ہے اور اس پورے کیس میں زینب کے لواحقین کو انصاف دلوانے میں پولیس سمیت جتنے بھی ادارے شامل رہے وہ سب کی سب شاباش کی مستحق ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ فوری انصاف دینے کے لیے پاکستان کی عدالتوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ ان تمام اداروں نے جتنی محنت سے کام کیا اور جس سائنسی انداز میں تفتیش کو آگے بڑھایا وہ کسی عام آدمی کے بس کی بات نہیں تھی، اور عوام کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کیس کو حل کرنے کے لیے کتنی محنت کی گئی۔ قصور لگ بھگ 7 لاکھ آبادی کا شہر ہے، 7 لاکھ کی آبادی میں سے ایک ایسا شخص ڈھونڈنا جس کی فوٹیج بھی واضح نہ ہو آسان کام نہیں تھا۔ اگر قصور کی کل آبادی میں سے عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو نکال بھی دیا جائے تو کم از کم 60 سے 70 ہزار ایسے مرد تھے جن میں سے ایک قاتل ہو سکتا تھا۔ تحقیقات کرنے والوں نے سائنسی انداز میں تفتیش کو آگے بڑھاتے ہوئے تقریباً 2-2.5 میل کے دائرے کا تعین کیا جہاں ممکنہ طور پر قاتل ایکٹیو رہا تھا اور اپنے جرم کو پایا تکمیل تک پہنچایا، جس کے بعد اس علاقے کے 20 سے 45 سال کی عمر کے لوگوں کی فہرست بنائی گئی جن کی تعداد 1150 تھی۔ ان تمام افراد کا ڈی این اے لیا گیا اور ان نمونوں کو لاہور میں واقع فورینزک سائنس لیبارٹری میں بھجوا دیا گیا تاکہ زینب کے قاتل کے ڈی این اے سیمپل سے میچنگ کی جائے۔ 1100 سے زیادہ نمونوں کی ٹیسٹنگ کے بعد عمران علی کا ڈی این اے زینب سے جنسی زیادتی کرنے والے شخص کے ڈی این اے سے میچ کر گیا۔ حیرت انگیز طور پر اس ٹیسٹ سے نہ صرف زینب کے گھناؤنے قتل سے پردہ اٹھا بلکہ عمران کا ڈی این اے اس سے پہلے جنسی زیادتی کے بعد قتل کی جانے والی 7 بچیوں سے بھی مل گیا اور اس طرح کئی بچیوں کا قاتل قانون کی گرفت میں آ گیا۔ عمران علی نے جرم کے بعد حسب معمول خود کو چھپانے کے حربے استعمال کیے اور زینب کے رشتہ داروں اور محلے والوں کے ساتھ مل کر اسے ڈھونڈتا رہا۔ پولیس نے جب محلے کے دوسرے مردوں کے ساتھ اسے بھی ڈی این اے کے سیمپل لینے کے لیے بلایا تو اس نے دل کا دورہ پڑنے کا بہانہ کیا اور پہلے موقع پر خود کو بچا لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ عمران علی کو زینب کے قتل کے سلسلے میں پوچھ گچھ کے لیے جب بلایا گیا تھا تو محلے والے اسے چھڑا کر لے گئے تھے، کیونکہ گرفتاری سے پہلے علاقے میں اس کا کوئی خراب تاثر نہیں تھا۔ وہ نعت خوانی کرتا تھا اور مذہب سے لگاؤ رکھتا تھا۔ کسی کا اس جانب دھیان بھی نہیں جا سکتا تھا کہ یہ 23 سالہ نوجوان ایک سیریل کلر اور کئی معصوم بچیوں کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانے کے بعد انہیں قتل کر چکا ہے۔ عمران علی پر شک ہونے کے بعد تفتیش کار اس کی ایکٹیویٹیز پر مسلسل نظر رکھے ہوئے تھے۔ وہ مسلسل اپنا حلیہ بدل رہا تھا، کبھی داڑھی رکھ لیتا تھا، کبھی شیو کروا لیتا تھا اور کبھی اچانک شہر سے غائب ہو جاتا تھا۔ اس کی حرکتوں نے اسے پولیس کی نظروں میں مزید مشکوک بنا دیا اور ڈی این اے سیمپل کی تصدیق کے بعد بالآخر اسے گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتاری کے بعد اسے عدالت میں پیش کیا گیا اور انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 17 فروری کو زینب قتل کیس کا فیصلہ سنایا، جس میں عمران علی کو مجرم قرار دیتے ہوئے زینب قتل کیس سمیت دیگر بچوں کے قتل میں 21 مرتبہ پھانسی کی سزا سنائی گئی۔ مجرم نے صدر پاکستان کے حضور رحم کی اپیل کی، جو مسترد ہونے کے بعد بالآخر اسے ڈیتھ وارنٹ جاری کیے گئے اور 17 اکتوبر کی صبح اسے تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ عمران علی کو پھانسی ملنے کے بعد زینب کے والد امین انصاری نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اگرچہ فیصلے میں تاخیر ہوئی لیکن وہ اس فیصلے پر مطمئن ہیں اور انصاف کی فراہمی پر چیف جسٹس ثاقب نثار کے شکر گزار ہیں۔ اس کے علاوہ زینب کی والدہ نے بھی اس خواہش کا اظہار کیا کہ وہ چاہتی تھیں کہ مجرم کو سر عام پھانسی دی جائے اور اس کو اسی جگہ پھانسی پر لٹکایا جائے جہاں اس نے معصوم زینب کا قتل کیا تھا۔ مگر جیسا کہ پہلے بتایا گیا کہ اداروں نے ہماری خواہشات کے برعکس قانون پر عمل کرنا ہوتا ہے، اور یہ خوشائن بات تھی کہ ایک معصوم بچی کے قاتل کو بڑی مہارت سے پکڑا گیا اور چند دن کے اندر اندر اسے کٹہرے میں کھڑا کر کے
پھانسی کی سزا دلوا دی گئی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ مستقبل میں بھی کوئی ایسا کیس سامنے آتا ہے تو پولیس اس کیس کو بھی اسی طرح ٹریٹ کرے گی۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کیس میں چونکہ میڈیا نے شور مچایا، عوام نے سوشل میڈیا پر احتجاج کیا تو یہ ایک ہائی پروفائل کیس بن گیا اور پولیس نے اپنے فرائض ادا کر دیے۔ اس مرڈر کیس کو ایک ٹیسٹ کیس بنانا چاہیے اور پھر عبرت کی مثال کے طور پر پورے ملک میں پریزنٹ کرنا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی بھی معصوم زندگی کسی وحشی درندے کے ہاتھوں برباد نہ ہو سکے۔ یہی دعا، یہی امید ہمیں ویڈیو کے اختتام تک لے آئی ہے۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، اور اس کے علاوہ ایک گزارش ضرور کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو صرف ریڈ بٹن دبانے سے اور بیل آئیکن پریس کرنے سے آپ ہمارے چینل کے سبسکرائبر بن سکتے ہیں اور یوں اپلوڈ ہونے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو کو حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت جلد دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔